کاسٹ ڈائریکٹر کور نیوز ایچ ڈی آپ کے سامنے میں پیش ہوں. جس طرح آج یوم آزادی کا دن ہے, 14 اگست یوم آزادی کا دن ہے پاکستان کے حوالے سے, اور حکومت پاکستان کا یوم آزادی کو یوم یکجہتی کشمیر کے طور پر منانے کا اعلان کیا تھا, تو میں کہتا ہوں کہ یہ حکومت پاکستان کا کشمیری بھائیوں کے لیے جو ہے یہ بہت بڑا قدم ہے جو ان کے کاز کو اٹھایا جا رہا ہے اور پوری دنیا کو بتایا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی حکومت کا یہ بہت بڑا قدم ہے جو انہوں نے اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے اٹھایا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ کشمیر کاز پر سفارتی سطح پر جس طرح سے پاکستان نے اقدام اٹھایا ہے اور عالمی میڈیا اور عالمی سطح پر اس بیان کو جو ہے وہ تقویت دی جا رہی ہے اور اس کو کوریج دی جا رہی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت پاکستان کی یہ بہت بڑی کامیابی ہے سفارتی حساب سے بھی اور ہر لحاظ سے بھی. اور انڈیا کو میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں, خاص کر مودی باسٹرڈ کو, کہ مودی باسٹرڈ یہ جو تم نے کشمیر میں مسلمانوں کے اوپر کشمیریوں کے اوپر ان کی جو آزادی کا حق ہے اس کو دبانے کی تم ناکام کوشش کر رہے ہو, ظلم اور بربریت کر رہے ہو, یہ تم ختم کر دو, کیونکہ تم عالمی سطح پر عالمی دنیا کے سامنے بے نقاب ہو چکے ہو اور عالمی محاذ پر بھی تم جو ہے وہ ناکام ہو چکے ہو. تو میں یہ تمہیں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جلد از جلد کشمیر سے کرفیو اور یہ جو ظلم اور بربریت کا بازار تم نے گرم کر رکھا ہے اس کو ختم کرو. آج ہمارے ساتھ کشمیر کاز کے حوالے سے, کشمیر پر بات کرنے کے حوالے سے دو ننھے منے پاکستانی موجود ہیں, آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں. جی بیٹا, آپ مودی کو کیا پیغام دینا چاہتے ہو؟ مودی, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ. جی, جیسا کہ آپ نے سنا ہے کہ دو چھوٹے چھوٹے ننھے منے پیارے پیارے بچوں نے بھی مودی کو ایک پیغام دیا ہے کہ مودی سن لو, میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ.